السلام علیکم میرے فرینڈس، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید ہے کہ آپ سب لوگ خیر خیریت سے ہوں گے۔ آج میں آپ لوگوں کے ساتھ میلال خان کی ویڈنگ کی کمپلیٹ ویڈیو شیئر کرنے جا رہی ہوں۔ میرے فرینڈ آپ لوگوں کو بہت زیادہ پسند آئے گی۔ تو فرینڈ اگر آپ لوگوں کو میری ویڈیوز پسند آ رہی ہیں تو پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، بیل کا بٹن دبا دیں تاکہ آنے والی اپڈیٹس آپ لوگوں کے ساتھ شیئر ہوتی رہے ہیں۔ آج کی اس ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ بہت ہی بیوٹیفل میلال خان کے فوٹو شاٹس شیئر کر رہی ہوں، جس میں آپ لوگ ایمن خان کو بھی واچ کریں گے اور ان کی کمپلیٹ فیملی کو